اے وہ لوگ جو ایمان لائے ہو، تمہارے مال اور تمہاری اولاد تمہیں اللہ کی یاد سے غافل نہ کرنے پائے۔ اللہ بار تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے سورہ منافقون سورہ نمبر 63 آیت نمبر 9، اللہ بار تعالیٰ فرماتا ہے، اے ایمان والو، تمہارے مال اور تمہاری اولاد تمہیں اللہ کی یاد سے غافل نہ کرنے پائے، اور جو ایسا کریں گا تو ایسے ہی لوگ گھاٹے میں پڑنے والے ہیں۔